السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے جو چھوٹے بھائی ہے, ہینڈی کیپ ہے, سوریاسس ہر باڈی کے پارٹس پہ ہو گیا تھا ان کو, کہ میں بہت پریشان پھر رہا تھا. ہر ہاسپٹل لے کے پھرا میں, جہاں جہاں بھی لے کے پھر, بہت سارے پیسے خرچہ ہوئے وہ چیز پہ, مگر کچھ فرق نہیں ہوا. ٹریٹمنٹ جب تک کرا رہے تھے جب تک ہی صحیح رہا تھا, اس کے بعد پھر ویسی کنڈیشن رہ رہی تھی. اس کے بعد میرے کو ڈاکٹر عدنان صاحب کا پتہ ملا کہ میرے جو بڑے بھائی ہیں دبئی میں رہتے, انہوں میرے کو نمبر سینڈ کرے, ان کا لوکیشن بھیجے, بھیج کے ایک بار وہاں وزٹ کرو آپ. انشاءاللہ الحمدللہ سے ایک مہینے کی دوا میں بہت سارا فرق ہو گیا. سوتے نہیں تھے رات میں, بہت روتے تھے انہوں, بہت پریشان کرتے تھے, ان کی پریشانی نہ دیکھی جا رہی تھی. اس وجہ سے ڈاکٹر عدنان صاحب کا نے آئے, الحمدللہ ایک مہینے کی دوا میں بہت سارا فرق ہو گیا. انشاءاللہ میں ایک مہینے کے بعد پھر آیا, ابھی ایک مہینے کی دوا لے رہا ہوں, ابھی تھوڑا سا ہے, 80-90% کمپلیٹ ہو گیا, 10% جو بھی ہے ابھی ہے تھوڑا. انشاءاللہ وہ دوا لے کے جا رہا ہوں. انشاءاللہ آپ بھی اگر کسی کو ہے ایسا ہے تو ایک بار آپ آئیے, وزٹ کریے عدنان صاحب میں نے, الحمدللہ بہت اچھا فرق ہو رہا. جڑ پیڑ سے ہٹ گیا تقریباً, الحمدللہ پورے جل گئے. آلموسٹ جو ریشز تھے ان کو, جو کھجلی سے, وہ تقریباً جو فنگس زیادہ جو تھا وہ تقریباً جل گیا. الحمدللہ اسکن جو جیسی تھی پہلے جیسی تھی ویسی ہو جا رہی, الحمدللہ سے.